بہت ہی خطرناک راہ پر چل پڑا ایسا انسان. اور بہت سی مرتبہ ہوتا یوں ہے کہ ہم لوگوں کو کسی چیز کی اہمیت نہیں پتا ہوتی ہے, نتیجتاً اہمیت نہ پتا ہونے کی وجہ سے اس چیز کو ضائع کرنا آسان ہو جاتا ہے. جس کی مثال میں یوں دوں گا کہ سمجھ لیجئے آپ کے کوئی ریلیٹیو ہیں, وہ امریکہ سے یا یورپ سے آتے ہیں اور سب سے لیٹسٹ, سب سے جدید کوئی ٹیکنالوجی والی کوئی چیز لا کر دیتے ہیں جو اس ملک میں ہمارے ابھی دستیاب نہیں ہے, ملتی نہیں ہے, معلوم نہیں ہے لوگوں کو. اب ہوتا یوں ہے کہ جب وہ چیز آپ اپنے پاس استعمال کرتے ہیں تو آپ کے رشتہ دار, دوست احباب جب دیکھتے ہیں تو بولتے ارے کچھ تو بھی چائنا وائنا کا دکھ رہا ہے, کچھ تو ڈپلیکیٹ چیز دکھ رہی ہے, ایسی کچھ دکھ رہا ہے. پھر ہوتا یہ ہے کہ وہ کسی کے سامنے یہ چیز کو بیان کرتا ہے یا کبھی ٹی وی کے ذریعے یا میڈیا کے ذریعے وہ چیز دکھائی جاتی ہے جو آپ نے جس دوست کے پاس دیکھ کر مذاق اڑایا تھا, تو تب وہ کہتا ارے یہ تو بہت مہنگی اور بڑی اہم چیز ہے, میں نے تو اپنے دوست کا مذاق اڑا دیا. چونکہ چیز کی اہمیت نہیں پتا تھی لہٰذا مذاق اڑانا یا اس چیز کا حق ادا نہ کرنا یا اس چیز کو نہ سمجھنا یہ انسان مزاج بنا لیتا ہے. لیکن جب پتہ چل گیا یہ تو بڑی مہنگی چیز ہے, اہم چیز ہے, استعمال کی چیز ہے, بہت کام آتی ہے, ٹیکنالوجی میں بہت اس کا اونچا مقام ہے, تو انسان اس کی رسپیکٹ کرتا ہے, عزت کرتا ہے. تو اسی طرح حقوق کے معاملے میں آج ہمارا ایک ایسا مزاج بن چکا ہے, اور یہ مزاج بننے کی, بندوں کے حق مارنے کا جو مزاج ہمارا بن چکا ہے